जादू इतना ख़तरनाक होता है कि नस्ल ब नस्ल चलता है। उसकी हकीकत ये है कि लोग चौकियां भरते हैं। चौकी का मतलब ये होता है कि किसी का पहरा लगाना। एक होता है किसी को चोट करना, फिर किसी के ऊपर वार करना, फिर किसी के लिए चौकी भरना। भरना कहते हैं आमिल हजरात के ये लफ्ज़ होते हैं, और चौकी पढ़ना कहते हैं आम लोग। और किसी के ऊपर वार करना ये तवीज़ गंडे का मायना होता है, और किसी को चोट करना ये आमिल से आमल को ख़तरा होता है। इसका नाम है चोट। ठीक है, चौकी पढ़ना और होता है, मिसाल वही है। चौकी मायना अमल करना। ठीक है, एक अमल ऐसा कि जिसकी पूरी पाबंदी, पूरे थान, पूरे पहरे और पूरे लागमान कर कर उनको चीज़ों को एक्टिव करके पूरा पहरेदार बना दिया जाता है, तो उसका नाम है चौकी भरना। भरी जाती जब चौकी, तो उसके उठाने के लिए भी मामलात ऐसे होने चाहिए कि बंदा कम से कम अगर किसी को ना बचा सके तो कम से कम अपनी ज़ात को ख़ुद वो ज़रूर बचा ले। अब लोग तवीज़ तो लिखते हैं, लोग अमल भी पढ़ते हैं, सामने बिठाकर मंत्र पढ़ना शुरू कर देते हैं, तो वो एक चीज़ भूल जाते हैं कि ये चीज़ें इतनी ख़तरनाक होती हैं कि ये मिनट में बंदे को मार कर परली साइड पे हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि इसका खेल अजलों से चला आ रहा है। तो ये मामूली चीज़ें नहीं होती, ये चीज़ें ऐसी चीज़ें हैं कि ये मर्दों को नामर्द बना देती हैं, घर तबाह कर देती हैं, घरों के घर वीरान हो जाते हैं, ज़िंदगी ऐसे ख़त्म होती है कि कोई सबब नज़र नहीं आता। ऐसे बुरे तरीके से एक्सीडेंट हो जाते हैं, घर वीरान हो जाते हैं, बीमारियां समझ में नहीं आती। और ऐसे इसमें 3-4 किस्में ऐसी हैं जो सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे ख़तरनाक और जो अज़ल तरीन पर जो मामले रखती हैं। उसमें सबसे बड़ी बात तो ये है कि उसमें ढाया अमल मुठ के लिए पड़ा जाता है, जो संभलने का मौका भी नहीं देते। फिर ये मामले हांडी में भी आते हैं और वो मामले चौकियों में भी आते हैं। खैर, चौकी का मामला ऐसा भी होता है कि चौकी तो उठाई जा सकती है, वो चौकी सबसे ज़्यादा ख़तरनाक भैरों की भी साबित हो सकती है, काली की भी हो सकती है, और ये अघोर में भी मामले फिर चलते हैं। ये सारे मामले जितने भी चल रहे हैं ये अपनी नस्ल ब नस्ल चल रहे हैं, तो इनकी हकीकत एक से बढ़कर एक कर आती जाएगी आगे। क्यों? अब काली के मामलात के लिए थान पूरे बदले जाएंगे, भैरव के थान बदले जाएंगे, और नारसिंह के थान बदले जाएंगे, हनुमान के थान बदले जाएंगे, लेकिन थान ज़रूर लगाएंगे। इस चौकी में लाजम है। अच्छा, अब ये बांधने का मतलब क्या है? मैं उन भाई से भी ये गुजारिश करना चाह रहा हूँ कि जो मेरा भाई जिसके लिए ये बकरा तहरीर किया, हमने ये परचेज़ किया है, उसकी काट करनी है। उसके मामलात बहुत ज़्यादा बिगड़े हुए थे, उसके साथ उनके ख़ानदान के भी मामलात थे, तो मैंने सोचा कि चले मैं उनके लिए भी ये वीडियो बना दूं ताकि वो भी ये सुन लें। ये मामले इसीलिए बांधे जाते हैं कि कम से कम अगर मैं किसी की चोट बचाता हूँ, किसी के वार से किसी को बचाता हूँ, तो सबसे बड़ा फ़ायदा ये हो, अगर उनके घर में कोई जानवर, परिंदा या उनकी कोई भी ज़िंदगी पर कोई भी ऐसा मामला ना आए। खुदा न खास्ता हमारे अमल के दौरान कोई गुस्ताखी हो जाती है, कोई हेर फेर हो जाती है, पावर ज़्यादा होती, 100 मामलात होते हैं, तो ये उनके ऊपर कोई असरात का साइड इफ़ेक्ट ना हो। कम से कम अगर उनका फ़ायदा ना हो तो बुरा ना हो। क्यों? चोट से बचाना, चौकी से बचाना, अमले हमजाद से बचाना, काली, भैरव, हनुमान, नारसिंह, दयाला, सौड़ सिंह, किसी चीज़ से भी बचाना। ठीक है, तो उसका ये है कि उसका वार इसके ऊपर आए ताकि ये बकरा गिर जाए, ये मर जाए। ठीक है, हमारा मतलब इसको मारना नहीं है, हमारा मतलब इसको प्रोटेक्शन लगाना है, ताकि ये उसकी सेफ्टी के लिए है। अगर उनके ऊपर कोई जानलेवा चीज़ एक्टिव होकर हमला करती है एक दौराने अमल या दौराने इस चीज़ के उतारे के, ताकि वो सारा मामलात ये अपनी हिस्सा उठाएं तो वो उनको क्लियर कर दें। अगर ये हम अमल समझ जाते हैं, ठीक है ना, तो जिसने किया होता है वो अनाड़ी नहीं होता, वो कोई गोटियां नहीं खेल रहा, तो जो अपनी पहुंच पर आ गया ना, तो वो चौकी भरना भी जानता है। तो ये फिर मुकाबले अमल बा अमल से चलते हैं, तो फिर हमारा भी आमना सामना हो सकता है। ये माफ़ी नहीं देते किसी को भी। क्यों? जिसने हमजाद ज़िंदा कर दिया ना, ठीक है ना, तो ये ख़ानदान तबाह करने के लिए, कोई भी ख़ानदान हो ना तो बिल्कुल तबाह हो जाता है। अच्छा, अब हम करेंगे क्या?
یہ ہم نے پہلے بھی بہت سارے ایسے لوگوں کو یہ ویسے تو یہ میری دوسری ویڈیو ہے اس ٹاپک پر، لیکن میں نے جو کام کیے ہیں وہ کبھی دکھائے نہیں ہیں، تو یہ بھی میں ایک چیز دکھا دیتا ہوں آپ کو۔ اب کرنا کیا ہے؟ اب کرنا یہ ہے کہ وہ ہانڈی میں تعویذ پڑے ہیں، وہ پھر اسے آج اسی گلے میں باندھیں گے، ٹھیک ہے؟ اور یہ 3 دن تک پروسیس ہے، پچھلا والا 7 دن کا تھا، یہ 3 دن کا ہے، یہ 3 دن تک اس کے گلے میں رہیں گے، ٹھیک ہے؟ ہم اپنی بڑھائی جاری رکھیں گے، پھر اس کو کھول لیں گے۔ تو اس کو کھول لیں گے اس طرح کہ پہلے بکرے کو ذبح کر دیں گے، ٹھیک ہے؟ جب ذبح ہو جائے گا، جب اس کی پوری جان نکل جائے گی، تب وہ اس کے گلے سے تعویذ ہم کھول لیں گے، ٹھیک ہے؟ پھر اس کے اوپر ہم اپنی ریاضت لگا کر چیزوں کو ایکٹیو کریں گے، وہ چیزیں تعویذ وہ ان کو اس کے مقام پر پہنچا دیے جائیں گے۔ وہ جیسے ہی تعویذ استعمال کریں گے، اللہ کے فضل و کرم سے ان کی کاٹ مکمل ہو جائے گی، وہ یہاں پر بھی جائے گی، لیکن تعویذ بھیجنا لازم ہے۔ کیوں؟ ایک تو پروٹیکشن ہوگی، دوسرا جو جسم کے اندر خون میں جو چیزیں آ گئی ہیں، ٹھیک ہے نا، ان کو جلانا۔ وہ اٹھاؤ ذرا اس کے اندر سے تعویذ، ٹھیک ہے؟ تعویذ اٹھاؤ ذرا، ہانڈی سے تعویذ اٹھاؤ، اس کے گلے میں باندھ دو، کس کے نہ باندھنا، نارمل سے باندھنا۔ اچھا، یہ تعویذ ہیں، یہ تعویذ اس کے گلے میں باندھیں گے اس لیے تاکہ ہمارے عمل کے دوران یہ ہماری بڑائی مکمل ہو اور اس کی پورے لاگمان ان کو ملیں۔ یہ تعویذ اتار دیے جائیں گے، اتاریں گے اس طرح، پہلے اس بکرے کو ذبح کریں گے اور جب اس کی جان نکل جائے گی یہ تعویذ کھول لیں گے اور یہ تعویذ ان کے مقام پر ان کو پہنچا دیے جائیں گے۔ جیسے ہی وہ تعویذ استعمال کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ ان کے اوپر جو معاملات ہیں، یہ ایک پرسنل میٹر ہے، تو وہ ان کے معاملات سارے ٹھیک ہو جائیں گے۔ یہ ہوتے ہیں چوکیاں بھرنا۔ کسی کے اوپر ہنومان کی چوکی ہے، بھیرو کی ہے، کالی کی ہے، کسی چیز کے لیے اس کے لوگ ہمزاد بھی جگاتے ہیں، عیسائیوں کے کوئی ایسا تھان دیتے ہیں، کوئی چوکی لگاتے ہیں، کوئی بھی معاملات ہوتا ہے نا، تو کم سے کم ان کو کسی بھی چیز سے نقصان نہ ہو، وہ سیف رہیں۔ اور اگر وہ ہم پر بھی وار کرتے ہیں تو تاکہ ہم بھی اس کی روک ٹوک کر سکیں۔ کیوں؟ کیونکہ جان کے بدلے یہ چیزیں جان مانگتی ہیں۔ ہم کسی کا برا کرتے ہیں تو اس کے تقریباً پرسنٹ ہمارے اوپر بھی آتے ہیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ جو چوکی بھری جائے۔ یہ بھی ایک یاد رکھیں، چوکی معمولی چیز نہیں ہے بھرنا۔ ہمزاد کو، عیسائیوں کا یا کسی بھی مذہب کا ایکٹیو کرنا یہ معمولی بات نہیں ہے۔ کسی کے اوپر وار کرنا، چوٹ پہنچانا، وار پلٹنا، کسی کو چوٹ یا ذرہ یا مٹھ کوئی بھی چلانا، یہ معمولی بات نہیں ہے، یہ سب کی بس کی بات نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ایک تو ان کے لیے مکمل ان کی پوری لاگمان ہوتے ہیں، طریقہ کار اچھے ہوتے چاہیں، ان کا ریبر اچھا ہونا چاہیے، پھر یہ معاملے چلتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ ادھر سے آنکھ بند کرو، آنکھ کھولو تو کاٹ ہو جائے، ایسا بھی معاملات نہیں ہے۔ جو وار کر لیا ہے نا جس نے، وہ گوٹیاں کھیلنے والا عمر نہیں ہے۔ وہ سمجھو کہ تمہاری موت کا سامان وہ پہلے اکٹھا کر کے رکھتا ہے، پھر تمہیں وارننگ دیتا ہے۔ اگر تمہیں وہ وارننگ پہلے دے دے تو سامان بعد میں اکٹھا کرے، وہ عمل نہیں ہے، یہ یاد رکھیں۔ اور جو تھوڑا سا بھی آپ کے اوپر عمل کر لے نا، اپنی بھار آپ کے اوپر ڈال دے، تو یاد رکھیں یہ چیز سمجھ لیں آپ، ٹھیک ہے نا، کہ آپ موت کے قریب ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ جو آ گیا نا دشمن، وہ اپنی تھان کر آ گیا، وہ تیرا دوست ہو کے نہیں آیا، وہ تیرا دشمن ہو کے ہی آیا ہے۔ تو اس کی کوشش تمہیں نقصان پہنچانا نہیں ہے، جو نقصان پہنچا سکتا ہے تو اس کی کوشش یہی ہے کہ تم اس دنیا سے اٹھو۔ کیوں؟ کیونکہ جب اس نے تمہیں نقصان پہنچا دیا، اس کی طرف سے تم مرو، جیو، ابھی مرو، کل مرو، جب بھی مرو، تو اس سے فارغ ہے۔ تو جادو ایک ایسی چیز ہے، اس کے لیے کوئی ہمزاد ایکٹیو کر دیا جائے، وہ عیسائیوں کا ہو، مسلمانوں کا ہو، غیر مسلم کا ہو، ہندوؤں کا ہو، کوئی بھی ہے، تو وہ اتنی جلدی ہاتھ کوئی نہیں ڈالتا اس کو، اور اتنی جلدی اس کا پیچھا نہیں کرتے کوئی لوگ۔ یہ یاد رکھیں، دکھاوا بازی، عمل کرنا، بڑائی کاٹ کرنا، یقین مانیں میں قسم کھا کے اس بات کی کہتا ہوں کہ بڑے بڑے لوگ فیل ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ بڑے بڑے لوگ بھی فیل ہو جاتے ہیں۔ یہ چیزیں اتنی معمولی نہیں ہوتی۔ یہ کہنا کہ سب کچھ ایک ہی عمل پر ہو یا ایک ہی وہ کر سکتا ہے، بڑے بڑے بھی لوگ ہار جاتے ہیں۔ یہ ایک ایسی نامراد چیز ہے۔ تو جادو جو بھی ہو، چھوٹا ہو بڑا ہو، تو اس کا طریقہ کار یہی ہے۔ میں عاملین کے لیے بھی ایک بات بتاتا ہوں،